everyone enjoy their own freedom as which they have been now deprived of, or because due to the racial discrimination, यानी नस्ली इम्तियाज के का जो शिकार हो रहे थे इस वक्त में, यानी रंग काले और गोरों को और कालों को जो था जो कि दूसरी कौमें कमतर समझ रही थी, इसके लिए उन्होंने आवाज़ उठाई थी। और उसमें ये ड्रीम्स जो हैं उनके यानी साउथ से नॉर्थ से लेके साउथ तक के इलाके जो थे उसमें उन्होंने, जहाँ पर आबादी ज़्यादा थी इनकी सियाफाम लोगों की, इनके लिए उन्होंने उनको एक एक नाम लेके जो है इस इलाके पर जहाँ पर जुल्म और ऑपरेशन ब्रूटलिटी जुल्म हो रहा है, ऑपरेशन है, यानी जुल्म की बर्बरियत हो रही है, यहाँ पर ये मैंने बच्चों तकरीबन इसी के हवाले से नेक्स्ट पेज पे मैं आ गई थी, हाफ ही कर लिया था। आई हैव अ ड्रीम टुडे, I have a dream that one day every valley shall be exalted। यानी अब जैसे कि हर एक इलाका, चाहे वो गरीबों का है चाहे वो अमीरों का है, यहाँ कहीं पर जो है सियाफॉर्म जो है बड़े बुरे हालात में रह रहे हैं, ये उभरेगा, ये इसकी तारीफ के काबिल हो जाएगा। एंड वेयर हिल एंड द माउंटेन्स शैल बी मेड लो, द रफ प्लेसेस विल बी मेड प्लेन। वो इलाके जहाँ पर के अभी तक सहूलियात नहीं है, दुश्वार गुजार इलाके, या यहाँ पर के जो है गरीब और गुरबा लोग रह रहे हैं और गरीब और मजबूर लोग रह रहे हैं, वो प्लेन हो जाएंगे, यानी उन दुश्वार गुजार रास्तों की मुश्किलात ख़त्म हो जाएंगी। एंड क्रूक प्लेसेस विल बी मेड स्ट्रेट, और वो जगह जो कि छुपी हुई हैं आज तक और जहाँ तक के राइट्स का और फ्रीडम का कोई यानी एहसास नहीं है, वो भी सीधी हो जाएंगी, नहीं वो खमदार जगह सीधी हो जाएंगी। एंड द ग्लोरी ऑफ द लॉर्ड शैल बी रिवील्ड, और खुदा की शान जो है वहाँ पर जाहिर होगी। एंड ऑल, चूँकि अल्लाह ताला ने ऑल फ्लैश शैल सी इट टुगेदर, यानी सबको बराबर ही पैदा किया है और हर इंसान जो है बराबरी का हक लिए हुए, यानी स्याह फार्म और सफ़ेद फार्म जो हैं एक भाईचारे की हैसियत से रहेंगे, ब्रदरहुड सिस्टर और ब्रदर की हैसियत से। और दिस इज़ अवर होप एंड दिस इज़ द फेथ which I returned to the south, and whereas that were also dream, and as well as they were also having a hope. They were also having a hopes of King Martin Luther की जो थी ये उम्मीदें भी थी, जहाँ पर वो ख्वाब भी देख रहा था और ये साथ उम्मीद भी रख रहा था। This is the phase with which I return to the south, और मैं यही अकीदा लेके जो है जुनूब के इलाकों में भी जाऊंगा। विद दिस फेथ वी विल बी एबल टू यू आउट ऑफ द माउंटेन्स ऑफ डिस्पेयर, यानी वो इलाके जो कि मायूसियों में डूबे हुए हैं उनको जो है उनमें हम यानी काट देंगे, उन इलाकों को इनकी मायूसियाँ ख़त्म कर देंगे। यू आउट, इनको कट आउट कर देंगे, इनकी मायूसियाँ हम ख़त्म कर देंगे। अ स्टोन ऑफ होप, और यानी एक नई जो है उम्मीद की बुनियाद रखेंगे। And with this faith we will be able to transform the juggling and discourse of our nation into a beautiful symphony of brotherhood। यानी वो इलाके जहाँ पर के अभी भी जो है यानी वो आज़ादी का एहसास नहीं है, उन इलाकों में जो है हम एक हम आहंगी पैदा कर देंगे, यानी जहाँ पर के अभी गुत्थियाँ जो हैं डिसहार्मनी की सुलझाई नहीं जा सकी, यानी जेगलिंग डिस्कोर्स ऑफ नेशन, यानी वो लोग जो कि बिखरे हुए हैं और अपने राइट से यानी हारमोनी नहीं है उनमें हम आहंगी नहीं है,
ان کو ایک بیوٹیفلی ایک سمفنی، ایک ہم آہنگ کمپوزیشن میں بردرہڈ کی وہ سمفنی کیا ہوگی، ہم آہنگ وہ میوزک، ہم آہنگ وہ ایک جو بردرہڈ کا بھائی چارے کا جو ایک فیتھ ہوگا اور ایک ہم آہنگی ہوگی اس میں ڈال دیں گے. with this faith we will be able to work together. اور اسی یعنی عقیدے کے ساتھ ہم اکٹھا کام کریں گے. ٹو پرے ٹوگیدر، ٹو اسٹرگل ٹوگیدر. ہم اکٹھے ہی جو ہے دعا کریں گے، اکٹھے ہی ہم کوشش کریں گے ٹو گو ٹو دا جیلس ٹوگیدر. اور اگر ہمیں گرفتار بھی کیا گیا تو ہم اکٹھے ہی جیلوں میں جائیں گے. اینڈ ٹو اسٹینڈ اپ فار دا فریڈم ٹوگیدر. اور ہم اپنی آزادی کے لیے اکٹھے ہو کے جو ہے لڑیں گے. knowing that we will be free one day. اور ایک دن ہمیں یعنی یہ احساس ضرور ہو کے رہے گا، اور اس احساس کے ساتھ کہ ہم آزاد ہو گئے ہیں اور ایک دن ہمیں یہ دن مل جائے گا. This will be the day when all of God's children will be able to sing with the new meanings. اور خدا کے بچے اور خدا کی مخلوق ایک دن جو ہے یعنی نئے اس گانے کو گائیں گے جس کا کنیائی مطلب ہوگا مائی کنٹری دس آف می سویٹ لینڈ آف لبرٹی آف دی آئی سنگ. میرا ملک جس میں کہ میں رہتا ہوں یہ کتنی سویٹ لینڈ ہے، اور یہ ہم گانا گائیں گے یہ کتنا ہم چونکہ آزاد ہیں اور یہ ہمارے لیے کتنی پیاری یعنی ہمارے لیے کتنی قابل احترام جگہ ہے. اور آف دی آئی سنگ لینڈ ویئر مائی فادرز ڈائیڈ، لینڈ آف پلگرم پرائڈ فار ایوری ماؤنٹین سائڈ. یعنی وہ جگہ جہاں پر کہ میرے آباء و اجداد یعنی دفن ہیں. یہ وہی ملک جہاں پر کہ ہمارے زائرین آ کے جو ہے اپنی یعنی فخر محسوس کرتے ہیں. اور یہ میرے پہاڑ اور یہ میری جگہ جو کہ میرا سویٹ جو ہے وہ کنٹری ہوگا. اب لیٹ فریڈم رنگ. اور اس دائرۂ کار میں یعنی اس کو ہم بڑھا دیں گے اس کے دائرے کو. یعنی وہ پھر اس میں اس کی تشریح بھی ساتھ دی ہوئی ہے. اٹس اے سانگ ان اے پریز آف ون کنٹری، مائی کنٹری از اے سویٹ لینڈ آف لبرٹی. یعنی یہ سانگ ہے اپنے ملک کا. میرا ملک جو ہے وہ آزاد ہوگا، اس میں خوبصورت میٹھا اور آزاد ہوگا. آئی سنگ فار دس لینڈ ویئر مائی فادرز ڈائڈ. میں اپنے ملک کی اس کے لیے گانے گا رہا ہوں جہاں پر کہ میرے آباء و اجداد دفن ہیں. اٹ از دا لینڈ آف پلگرمز پرائڈ. اور یہاں پر جو ہے زائرین کے آنے والوں کے لیے کتنا فخر ہوگا. لیٹ دا فریڈم رنگ فار ایوری سائڈ آف اٹ. اور اس فریڈم رنگ کا آزادی کا یہ دائرہ کار کو ہم ہر طرف سے یعنی بڑھا دیں گے. اینڈ اف امیرکا از ٹو بی ایز اے گریٹ نیشن دس مسٹ بیکم ٹرو. اب جیسے کہ پھر وہ امریکائی کے حوالے سے بات کر رہے تھے کہ اگر اسے ایک بڑی قوم کی حیثیت سے ایک بڑا ملک بننا ہے تو یہ ہمارے اس خواب کو سچا ہونا چاہیے. سو لیٹ فریڈم رنگ فرام دا پریڈوجیس ہل ٹاپس آف دا نیو ہیمپشائر. اور اس آزادی کے دائرہ کار کو اور وسیع کر دیں اور بڑا کر دیں. پریڈوجیس جو کہ ہل ٹاپ سے جو کہ وہ اونچا سلسلہ جو کہ یعنی سے شروع کر کے اور ہم اس کو نیو ہیمپشائر تک بڑھا دیں. اینڈ لیٹ فریڈم رنگ فرام دا مائٹی ماؤنٹینز آف نیو یارک. اس میں نیو یارک کی وہ اونچی اونچی پہاڑیوں کو شامل کر دیں. لیٹ فریڈم رنگ فرام دا ہائٹنگ ایلیگنیز آف دا پینسلوینیا. اور اس دائرۂ کار کو ایلیگنیز سے لے کے پینسلوینیا تک بڑھا دیں. لیٹ فریڈم رنگ فرام دا سنو کیپڈ راکیز آف کولوراڈو. اور اس آزادی کے دائرۂ کار کو کولوراڈو کی ان اونچی پہاڑیاں جو کہ برف پوش ہیں وہاں تک بڑھا دیں. لیٹ فریڈم رنگ فرام دا curvaceous peaks of the کیلیفورنیا. اور کیلیفورنیا کی وہ خمدار چٹانیں جو کہ بہت اونچی ہیں وہاں تک بڑھا دیں. بٹ ناٹ اونلی دیٹ لیٹ فریڈم رنگ فرام دا اسٹون ماؤنٹینز آف جارجیا. اور اس دائرۂ کار کو ہم جو ہے جارجیا کے پہاڑیوں تک بڑھا دیں.
let freedom ring from as the lookout mountains of the Tennessee. اور یہ جو آزادی کا دائرہ ہے اس کو ٹینیسی تک جو ہے اس کی چیک پوسٹ تک بڑھا دیں. لیٹ فریڈم رنگ فرام ایوری ہل اینڈ دا مول ہل آف دا مسسپی.